अस्सलाम वालेकुम लिसनर। शुरू करते हैं आज की स्टोरीज़ अल्लाह का बाबरकत नाम लेकर, जो इंतहाई आली रुतबा और बहुत जलीलुल कदर है। आई होप मेरे सभी लिसनर्स बिल्कुल ठीक होंगे। और शुरू करते हैं आज की खौफनाक कहानी है। ये कहानी को हार्ट से शेयर किया है मेरे साथ मेरे एक लिसनर ने, जिनका नाम चंगेज़ हैदर है। वो कहते हैं कि मैं आपके साथ एक खौफनाक कहानी शेयर करूँगा। पुराने वक्तों की बात है, जब मेरे जो बड़े थे फैमिली के, यानी दादा परदादा लोग इस जगह पर रहते थे, तो वो बताते थे कि यहाँ पर मुकम्मल तौर पर जिन्नात का एक बाज़ार लगता है और वहाँ पर जिन्नात आकर ख़रीदो फ़रोख्त करते हैं। ऐसा नहीं है कि वहाँ पर सिर्फ जिन्नात ही होते हैं, वो जिन्नात इंसानों की बस्ती में आते थे और वहाँ पर अपना एक बाज़ार लगाते थे। वक्त के साथ साथ सब लोगों को ये पता लग गया था कि वो जिन्नात हैं। जैसे ही पता लगता था तो वो वहाँ से गायब हो जाते थे। इसी तरह एक दफ़ा मेरे दादा अबू कहते हैं कि मैं बाज़ार से कुछ ख़रीदो फ़रोख्त करने के लिए जा रहा था। बाहर निकलते हुए चंगेज़ कहते हैं कि उनके दादा की जो वालदा थी, उन्होंने कहा कि ख्याल से जाना, किसी जिन से कोई चीज़ ख़रीद कर मत ले आना। कहा जाता था कि जिन्नात से जब कोई चीज़ ख़रीदी जाती थी और उसको उनके दाम ठीक नहीं दिए जाते थे तो वो घर तक आ जाते थे और उन लोगों को तंग किया करते थे। दादा ने कहा, ठीक है, आप मेरे लिए दुआ करें, मैं खैर खैरियत से आऊँगा। जब भी उधर कोई चीज़ ख़रीदनी पड़ती थी तो मुकम्मल तौर पर दुरूद शरीफ और आयतुल कुर्सी के हिसार में जाना होता था। दादा अबू कहते हैं कि शाम का टाइम था और मैं घर के लिए कुछ सब्ज़ी ख़रीदने के लिए जा रहा था। जैसे मैं सब्ज़ी फ़रोश की दुकान के पास आया तो एक बुज़ुर्ग बाबा था जो कि वहाँ पर सब्ज़ी बेच रहा था। वो शख्स मुझे देखकर ये कहता है कि क्या सब्ज़ी लोगे? मैंने कहा, मुझे पकाने के लिए कुछ दे दो। मेरी वालदा ने जो मुझे सब्ज़ी बताई थी वही उन्होंने बता दी। वो कहते हैं मैंने वो सब्ज़ी जैसे ही ली उससे, तो उस शख्स ने मुझसे पैसों का मुतालबा नहीं किया और मुझे कहा कि ये फ़्री ले जाओ। मैं काफ़ी हैरान हुआ और ये कहने लगा कि मैं ये सब्ज़ी फ़्री नहीं लेकर जा सकता। कहा जाता है कि इधर जिन्नात भी आते हैं चीज़ें फ़रोख्त करने के लिए, तो शायद तुम उनमें से एक हो और उसके बाद मेरे घर वालों को तंग करोगे। उसने कहा, नहीं, मैं तुम्हें तंग बिल्कुल नहीं करूँगा। ये सब्ज़ी लाने के लिए तुम्हारी वालदा ने तुम्हें कहा है और मैं सबकी वालदा का बहुत एहतराम करता हूँ क्योंकि मेरी वालदा नहीं है। मैं काफ़ी हैरान हुआ और ये कहने लगा कि तुम्हें कैसे पता लगा कि मेरी वालदा ने मुझे ये चीज़ कही है? उसने कहा, बस तुम ले जाओ और पीछे से पलट कर देखने की तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है, तुम्हें कोई तंग नहीं करेगा। मेरे हाथ पाँव कांपने लग गए, मुझे पता लग गया था ये कोई जिन्नात है। खैर मैं सब्ज़ी को घर ले गया, हमने सब्ज़ी को बनाया। सब्ज़ी को जैसे ही हमने बना लिया, रात का खाना खाने लगे तो दरवाज़े पर दस्तक हुई। मैंने जाकर दरवाज़ा खोला तो वही शख्स खड़ा हुआ था दरवाज़े पर और कह रहा था कि तुम्हारी वालदा ने जो हंडिया बनाई है उसमें से कुछ सालन मुझे दे दो। मैं सुनकर काफ़ी हैरान हुआ और मेरे हाथ पाँव कांप रहे थे। वहीं गिरा और बेहोश हो गया। न जाने कौन मुझे उठाकर घर तक अंदर लेकर आया। मुझे जब होश आई तो मैं कांप रहा था। मेरे मुंह से कोई अल्फाज नहीं निकल रहे थे कि मैं इनको कैसे अदा करूं। अम्मी के बेइंतहा इसरार पर मैंने उनसे पूछा, उनको बताया तो उन्होंने मुझे कहा कि बताओ तुम्हें क्या हुआ है। मैंने सारा माजरा बता दिया, जिस पर मेरी वालदा बहुत हंसी और कहने लगी, इसमें डरने की क्या ज़रूरत है? अगर वो मखलूक सालन लेने आ ही गई थी तो मुझे बता देते, मैं उसके लिए सालन रख देती। खैर अब दोबारा जाना और कुछ ख़रीद के लाना। अगर उसने कुछ मांगा तो मुझे बता देना। डरते हुए मैं अगले दिन दोबारा गया और वही सब्ज़ी फ़रोश शख्स दोबारा उधर खड़ा हुआ था, जो कि ख़ुद भी एक बुज़ुर्ग था। उसने मुझे फिर सब्ज़ी दी और मुझसे पैसे नहीं लिए। अब की बार मैं खामोशी से सब्ज़ी ले आया और घर लाकर अम्मी को दे दी। अम्मी सब्ज़ी बनाने लगी। रात के टाइम दोबारा फिर दरवाजे पे दस्तक हुई। मेरी अम्मी ने कहा, कुछ सवाल किए बिना मुझे जाने दो, तुमने बोलना नहीं है। मैं गई और सालन की एक प्लेट रख कर वापस आ गई। वो शख्स मुझसे थोड़ी दूर फासले पे खड़ा हुआ था। जैसे वो मुझसे सालन लेकर गया, इस काम को 1 हफ़्ता लगातार गुजर गया। 1 हफ़्ते के बाद हमारे हालात बदलने लगे। देखते देखते हमें ऐसी कामयाबियाँ और तरक्कियाँ आईं जिसके मुतालिक हम सोच भी नहीं सकते थे। खैर उसके बाद वो शख्स, बिल्कुल चंगेज़ कहते हैं कि दादा अबू ने कहा, नज़र नहीं आया। कौन था कौन नहीं था। कोहाट को छोड़कर हम लोग पेशावर में शिफ्ट हो गए। पेशावर में शिफ्ट होने के बाद अब ये चीज़ें बहुत पुरानी हो चुकी हैं, लेकिन वहाँ के इलाकों में आज भी जिन्नात का बसेरा है। पहाड़ों के ऊपर जिन्नात रहते हैं, अपने होने का एहसास दिलाते हैं। कहा जाता है कि आज भी पेशावर और कोहाट के बाज़ारों में जिन्नात आकर अपना एक मुकम्मल तौर पर ख़रीदो फ़रोख्त का काम करते हैं।
کچھ لوگوں کے مطابق وہ جنات لوگوں کو اپنا آپ ظاہر بھی کر دیتے ہیں، اور کچھ جگہوں پر یہ چیز ظاہر نہیں ہوتی، اور کئی کئی سال گزر جاتے ہیں اور وہ اسی طرح کام کرتے رہتے ہیں۔ یہ کہانی تھی چنگیز کی، جنہوں نے کوہاٹ سے پشاور سے شیئر کی۔ بہت شکریہ چنگیز اپنی سٹوری شیئر کرنے کے لیے۔ بڑھتے ہیں آج کی دوسری خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی عمران نے سرگودا سے شیئر کی ہے۔ عمران کہتے ہیں کہ میں ایک قبرستان کے قریب سے گزر رہا تھا تو مجھے اچانک سے پیچھے سے ایک آواز آئی۔ میں نے پیچھے سے پلٹ کے دیکھا تو دو چھوٹے چھوٹے بچے تھے اور مجھے یہ کہہ رہے تھے کہ بھائی ہمیں چیز لے دو۔ میں انہیں چیز لینے کے لیے لے گیا۔ بچے تھوڑے غریب لگ رہے تھے۔ میں نے ان کو کھانا بھی لے کر دیا اور چیزیں بھی لے کر دے دیں اور خود اپنے گھر کے راستے کی طرف آ گیا۔ اب میں جب اپنے گھر کی طرف جا رہا تھا اور جس جگہ پر میں نے بچوں کو چیزیں لے کر دی، ان بچوں کو دیکھا، وہ ایک مختلف جگہ تھی اور میرا گھر بالکل ڈیفرنٹ پلیس پہ تھا۔ اب میں جیسے ہی گھر کے قریب آیا اور ان بچوں کو پیچھے چھوڑ چکا تھا تو میں نے دیکھا کہ آگے وہی دو بچے کھڑے ہوئے ہیں، جن کو دیکھ کر میں بہت زیادہ حیران ہو گیا اور ڈر گیا۔ دل ہی دل میں آیت الکرسی کا ورد کرنے لگا۔ وہ بچے میرے طرف ہی متوجہ تھے اور مجھے دیکھ کر مسکرا رہے تھے۔ ان کی ہنسی خاصی عجیب قسم کی تھی۔ اب میں تو ان کو چیز لے کر دے چکا تھا، شاید اب میرے ساتھ کوئی برا ہو جائے۔ عمران کہتے ہیں کہ میں اسی سوچ میں گھر کے اندر چلا گیا اور شدید بخار ہو گیا مجھے۔ اب مجھے 2-3 دن بخار ہو گیا۔ میں کام پر جانے کے قابل نہیں تھا۔ امی بار بار پوچھ رہی تھی، بہنیں بار بار پوچھ رہی تھی کہ تمہیں کیا ہو گیا ہے۔ میرے ابو مجھے دیکھ کر بہت زیادہ پریشان تھے۔ میں نے ان سے کہا آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں آپ کو سب کچھ سچ بتا دیتا ہوں۔ میرے ساتھ اس طرح کا ایک واقعہ پیش آیا ہے، اور یہ واقعہ بالکل قبرستان کے قریب پیش آیا ہے۔ ان بچوں کو دیکھ کر میں ڈر چکا تھا۔ ابو نے کہا کہ تم نے ایسا کیوں کیا؟ جب تمہیں قبرستان کے قریب دوپہر کے ٹائم اس طرح بچوں کی آواز آئی ہے تو تمہیں بالکل بھی پلٹنا نہیں چاہیے تھا اور نہ ہی ان بچوں کی بات سننی چاہیے تھی۔ اب اللہ خیر کرے گا، میں تمہیں مولوی صاحب کے پاس لے جاؤں گا۔ مجھے مولوی صاحب کے پاس لے جایا گیا۔ مولوی صاحب نے مجھے دیکھا اور مجھے دیکھ کر یہ کہا کہ وہ جنات کے بچے تھے اور وہ تمہارے ساتھ شرارت کر رہے تھے۔ تم نے ان کو چیز لے کر دے دی جس کی وجہ سے وہ تمہارے گھر تک تمہارے پیچھے آئے ہیں اور تمہیں کوئی نقصان نہیں دیں گے۔ اب تم اس قبرستان کے قریب سے بالکل کبھی مت گزرنا۔ میں نے تمہارے ارد گرد حصار کر دیا ہے اور ایک تعویذ بھی گلے میں ڈالنے کے لیے دے دیا۔ عمران کہتے ہیں کہ اس دن کے بعد پھر میں بالکل اس ایریے سے نہیں گزرا۔ دوپہر کا ٹائم تھا جس جگہ سے میں گزرا، اور وہاں پر ایک پرانا قدیم قبرستان ہے سرگودا کا۔ یہ ایک سٹوری ہے عمران کی جو انہوں نے سرگودا سے شیئر کی۔ بہت شکریہ عمران۔ بڑھتے ہیں آج کی لاسٹ خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ کہانی اسلام آباد سے شیئر کی ہے نیاب نے۔ نیاب کہتی ہیں کہ میں آپ کے ساتھ ایک خوفناک واقعہ شیئر کرنا چاہتی ہوں جو کہ میرے گھر کا ہے۔ میرے گھر میں کچھ عرصے سے ایک ایسا کام ہونے لگا ہے جو کہ کافی حیرت انگیز ہے۔ ایک تو میرے کپڑے بالکل میرے کبٹ سے چوری ہو جاتے ہیں، نکل جاتے ہیں۔ کام والی گھر ہو یا نہ ہو، میرے کپڑے چوری ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد جو بھی کھانا بناتی ہوں واپس بچوں کو سرو کرنے کے لیے آتی ہوں تو کھانا غائب ہوا ہوتا ہے۔ بچوں کو تھپڑ مارنا، بچے رونے لگ جاتے ہیں، بچے ڈرنے لگ جاتے ہیں۔ ایک میری بیٹی کے مطابق اس کو ایک بوڑھی عورت بھی نظر آتی ہے جو کہ ہمارے سٹور کے اندر رہتی ہے۔ چند ہی عرصے میں ہمارے ساتھ یہ کام شروع ہو گیا۔ یہ کام کیوں شروع ہو گیا اس کے متعلق بھی آپ کو بتاتی ہوں۔ ہمارے اوپر کسی نے شدید کالا جادو کروا دیا۔ میرے ہسبینڈ جو کہ باہر کے ملک میں ایک اچھی جاب کرتے ہیں، جس سے ہمارے خاندان کے لوگوں نے حسد میں آ کر ہمارے اوپر کالا جادو کر دیا اور ہمارے اوپر جنات مسلط کر دیے، اور وہ جنات میرے بچوں کو اور مجھے بہت زیادہ تنگ کرتے ہیں۔ میں اپنے سسر کے ساتھ اپنے گھر میں رہتی ہوں۔ میرے سسر کافی ایجڈ اور بزرگ ہیں۔ میری 2 بیٹیاں ہیں جن کو وہ جنات بہت زیادہ تنگ کرتے ہیں۔ میری بیٹی یہ کہتی ہے کہ ایک بوڑھی عورت سٹور سے باہر نکلتی ہے اور وہ میری طرف آتی ہے اور غائب ہو جاتی ہے۔ بچے اونچے چیخنے لگ جاتے ہیں، نہ جانے وہ کیا مخلوق ہے۔ مجھے پھر کسی نے بتایا کہ تمہارے گھر کے اوپر شدید کالا جادو ہوا ہے، کیونکہ ہمارے گھر کے صحن میں ایک بہت بڑا گوشت کا پیس بھی گرا ہوا تھا جو کہ اس چیز کی علامت تھی کہ ہمارے اوپر جادو ہو رہا ہے۔ اب میرے اوپر جادو تو ہو رہا تھا لیکن میں کیسے کسی کو بتاؤں؟ شاید کوئی میری بات پہ یقین نہ کرے، بچوں کی بات پہ یقین نہ کرے۔ تو میری ہمسائی مجھے ایک عامل کے پاس لے گئی۔ میں نے اس کو اپنی ساری بات بتائی، جس پر اس نے کہا کہ تمہارے بھائی کی تمہاری خاوند کی جو بھائی کی بیوی ہے وہ تم پر کالا جادو کر رہی ہے، وہ تم سے حسد میں آ چکی ہے اور حسد کے نتیجے میں اس نے تمہارے اوپر جنات مسلط کر دیے ہیں۔ بچوں کو مارنا، سالن کا ختم ہو جانا، چیزوں کا ادھر ادھر ہونا، نئے کپڑوں کا چوری ہو جانا، اور جب چوری نہیں ہوتے تھے تو نئے کپڑے پھٹ جاتے تھے۔ پھر انہوں نے مجھے کچھ تعویذات دیے
وہ تعویذات میں نے گھر میں استعمال کیے اور استعمال کرنے کے بعد کچھ اس چیز میں بہتری آئی. ابھی بھی کبھی کبھار چیزیں چوری ہو جاتی ہیں، جس جگہ پہ رکھتی ہوں اس جگہ پر نہیں ملتی. یہ ایک سٹوری تھی نیاب کی جو انہوں نے اسلام آباد سے شیئر کی. بہت شکریہ نیاب اپنی سٹوری شیئر کرنے کے لیے. تو یہ تھیں آج کی خوفناک کہانیاں. لسنرز کیسی لگیں آپ کو؟ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اور والدین جیسی خوبصورت نعمت کی قدر کریں، محبت کریں، نماز، درود شریف اور قرآن پاک کو زندگی کا حصہ بنا لیں تو کامیابیاں ضرور آپ کے قدم چومیں گی. میرے اس چینل نیلم وائس آفیشیل کو سبسکرائب کریں، چینل کو سپورٹ کریں. اسی کے ساتھ اپنی ہوسٹ نیلم یاسین کو اجازت دیجیے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.